بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. ہوگی دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دور کرے, اللہ پاک آپ کو کسی تکلیف سے بھی نہ گزارے, اللہ پاک آپ کو سدا سلامت رکھے. آج جو میں آپ کو وظیفہ بتانے جا رہی ہوں یہ وظیفہ زبان بندی کا ہے. اگر کوئی آپ کو شخص بہت تنگ کر رہا ہے یا کوئی میری بہن کو یا میرے بھائی کو بہت تکلیف دے رہا ہے تو آپ نے صرف اور صرف ایک وظیفہ آپ نے کرنا ہے. جیسے ہی اگر وہ آپ کے گھر میں رہتا ہے تو جیسے ہی وہ آپ کے سامنے آتا ہے تو آپ نے کیا پڑھنا ہے, سمن بکمن امیون فاہون, سمن بکمن امیون فاہون. بس یہاں تک آپ پڑھیں گے سمن بکمن امیون فاہون, ٹھیک ہے؟ بس یہ لفظ آپ نے بس ادا کرنے ہیں. تو آپ بس اس کی طرف پڑھ کے آپ پھونک مار دیں, یا پھر اگر وہ آپ کے سامنے نہیں ہے یا آپ کو دور سے تنگ کر رہا ہے تو پھر آپ کو یہ کرنا ہے کہ اس کو خیال میں رکھ کے اس کا تصور کر کے اس کو پھونک مار دے تو یقین مان لیں کہ وہ آپ کو بھول جائے گا, آپ کو کبھی تنگ نہیں کرے گا, وہ آپ کو ایسے کہے گا جیسے آپ کے ساتھ اس کا کوئی تعلق تھا ہی نہیں. سمن بکمن امیون, اندھے گونگے بہرے ہو جو, تو آپ یقین کریں ایسا نیا بھی عمل ہے جو آج تک کبھی کسی نے آپ کو نہیں بتایا ہوگا. آپ میرا کوئی بھائی میرا کوئی بہن بہت پریشان ہے بہت تکلیف میں ہے کسی کی طرف سے کوئی اس کو تنگ کر رہا ہے کوئی دشمن اس کو تنگ کر رہا ہے تو آپ یہ والا عمل کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ایسے وہ آپ کے پاس سے غائب ہوگا کہ آپ اس کو کچھ بھی کہہ لیں کتنا بھی برا کہہ لیں وہ بول نہیں سکے گا, وہ چپ کر کے بس آپ نے بس ایک دفعہ پھونک مارنی ہے پڑھ کے تو انشاءاللہ دیکھیے گا پھر کیسے اس کی زبان بندی ہوتی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. غلط طریقے کے لیے آپ کے ساتھ ایک گزارش ہے, غلط طریقے کے لیے استعمال نہ کیجیے گا, جائز طریقے کے لیے استعمال کیجیے گا. کیونکہ جائز طریقہ یہی ہے کہ اگر آپ کسی بھی حاکم سے یا کسی بھی خاتون سے کسی مرد سے بہت پریشان ہیں تو اس کے لیے یہ وظیفہ ہے وہ کرے, غلط کے لیے میں کبھی اجازت نہیں دوں گی. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اسی طرح چھوٹے چھوٹے پیارے پیارے وظیفے عمل میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہوں گی اور ٹپس بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گی تاکہ آپ کی صحت بھی ٹھیک رہے. اجازت دیں, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.